سپریم کورٹ میں NS دانوے داندلیہ والا ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے کیس کی سماعت سپریم کورٹ نے لیگی رہنما علی گوہر بلوچ کی نظر ثانی درخواست خارج کر دی ہے۔ سیرش خان سے مزید ڈیٹیلز جانتے ہیں، سیرش آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، NS 97 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں دو رکنی بینچ میں کیس کی سماعت کا آغاز ہوا تو جسٹس امین الدین خان کا یہ کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ واضح ہے کہ دوبارہ گنتی کی درخواست اس کیس میں نہیں دی گئی۔ بینچ کے رکن جسٹس نعیم اختر خان نے یہ ریمارک دے کے ریٹرننگ افسر نے الیکشن کمیشن کو تحریری جواب میں پہلے کہا کہ کوئی درخواست اس کو نہیں ملی، جبکہ سپریم کورٹ نے 21 اگست کو درخواست خارج کی اور 22 کو آپ نے آر او سے ریویو کر لیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد آر او نے درخواست کی تصدیق شدہ نقل فراہم کر دی۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ تاثر بھی مل سکتا ہے کہ آر او کو نوازا گیا جس پر وہ اپنی پہلی بار سے مر گیا۔ اس کا کہنا تھا کہ جس آر او نے لکھ کر دیا کہ درخواست نہیں آئی، اب وہ درخواست کی تصدیق شدہ کاپی کیسے دے رہا ہے؟ جو دستاویزات اب آپ دکھا رہے ہیں اگر یہ پہلے ہوتی تو ان کا جائزہ ضرور لیتے۔ مناسب ہوگا کہ علی گوہر بلوچ ٹریبیونل سے ریویو کریں، جس علی گوہر بلوچ کے وکیل کا یہ جواب تھا کہ ٹریبیونل کا وقت اب گزر چکا ہے، جس کے بعد عدالت نے مختصر وقفہ کیا اور عدالت نے درخواست گزار کے وکیل کو ہی کہا کہ نفسانی درخواست واپس دیں گے یا پھر ہم خارج کر دیں۔ اس معاملے پر اپنے موقع سے ہدایات لے کر سپریم کورٹ کو آگاہ کر دیں۔ مختصر وقفے کے بعد سماعت کا آغاز ہوا تھا تو وکیل کی جانب سے نفسانی درخواست کا میرٹ پر چرچا کرنے کی ابتدا کی گئی، جس پر سپریم کورٹ نے یہ درخواست خارج کر دی تھی۔ شکریہ سیرش خان، آپ نے تفصیل آگاہ کیا۔